السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد باقر اور آپ دیکھ رہے ہیں اسمارٹ گیمر ویلاگز۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں گیم کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتے رہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، لائی ہوں میں آپ کے لیے نیو گیم۔ اور دوستو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میں نے اس کی پہلے بھی ایک ویڈیو اپلوڈ کیا ہے، آج نیکسٹ ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں۔ اور موٹو پتلو کی جو یہ گیم ہے بہت ہی زبردست ہے، اس کے لیول جو ہیں وہ بہت کمال کے لیول ہیں۔ مزید میں آپ کو اس کے لیول بھی کمپلیٹ کر کے دکھاؤں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دینا۔ تھینک یو۔ اور یہ لیول تو ہمارا ہو گیا کمپلیٹ، مزید آگے دیکھتے ہیں کہ ہم آگے کے لیول کیسے کمپلیٹ کرتے ہیں۔ اور یہ ہمارا لیول 7 بھی ہو گیا کمپلیٹ، مزید لیول 8 دیکھتے ہیں کہ ہم کمپلیٹ کر پاتے ہیں کہ نہیں۔
और ये हमारा लेवल 8 भी हो गया कंप्लीट। मज़ीद देखते हैं आगे के लेवल, लेवल 9 देखते हैं हम कैसे कंप्लीट करते हैं।
तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। मज़ीद न्यू गेम्स की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।